السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وموالاه، أما بعد. محترم ناظرین، اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ہم نے گزشتہ ملاقاتوں میں کتب حدیث کا مختصر سا تعارف حاصل کیا، صحیحین، سنن اربع اور کتب ستہ کے بعد میں حدیث کی سب سے اہم ترین یا سب سے بڑی کتاب، تعداد احادیث کے لحاظ سے مسند احمد، اور ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے سب سے پہلی کتاب یعنی موطأ امام مالک، پھر اس کے بعد سنن دارمی اور مستدرک حاکم، صحیح ابن خزیمہ، صحیح ابن حبان، مصنف عبد الرزاق اور مصنف ابن ابی شیبہ، ان جیسی حدیث کی کتابوں کا ہم نے مختصر طور پر تعارف حاصل کیا. اس کے بعد کتب حدیث کے تعارف کے اس سلسلے کو ہم جاری رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ اس نشست میں سنن دارقطنی اور سنن بیہقی، ان جیسی کتابوں کی معرفت حاصل کریں گے. امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ، یعنی ابو الحسن علی ابن عمر ابن احمد الدارقطنی رحمۃ اللہ علیہ، امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث میں اہم ترین کتاب لکھی جس کا نام سنن رکھا گیا، سنن الامام الدارقطنی، یا پھر اس کتاب کو دوسرے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جیسے المجتنى من السنن المأثورة عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم والتنبیہ علی الصحیح منها والسقیم واختلاف الناقلین لها فی الالفاظ، یا واختلاف الناقلین لها فی الفاظها. جیسے صحیح ابن حبان کا طویل نام تھا، امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی حدیث کی اس کتاب کا طویل نام رکھا. دراصل یہ طویل نام اس کتاب کا تعارف پیش کرتا ہے. المجتنى یعنی چنندہ، پسندیدہ، من السنن المأثورة عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد جو سنتیں ہیں یا جو احادیث ہیں، ان میں سے کچھ چن کر امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ علم حدیث کے طالبوں کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. والتنبیہ علی الصحیح منہا والسقیم، احادیث کو جمع کرنے کے ساتھ ساتھ اس کتاب میں دوسرا یہ کام نمایاں طور پر ہمیں نظر آتا ہے کہ جو روایات صحیح ہیں اور جو روایات غیر معتبر ہیں، امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں طرح کی روایات کی نشاندہی فرماتے ہیں. واختلاف الناقلین لها فی الفاظها، روایتوں کو کس صحابی نے یا کس راوی نے کس انداز سے پیش کیا، کیا فرق پایا جاتا ہے حذف و اضافہ، پھر اس کے اعتبار سے وہ اضافہ معتبر ہے یا معتبر نہیں ہے، تمام امور امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ اس کتاب میں پیش کرتے ہیں. سابق میں ہم نے بارہا جانا کہ حدیث کی کتابوں میں جو کتابیں سنن کے نام سے شروع ہوتی ہیں، وہ عام طور پر ایسی کتابیں ہوتی ہیں جن میں فقہی احکام کی حدیثیں محدثین جمع کرتے ہیں. امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب میں مختلف درجے کی روایتوں کو جمع کیا. کچھ روایتیں ثابت ہیں اور کچھ روایتیں ضعیف ہیں، اور ضعیف کی قسموں میں خاص طور پر مضطرب روایات ہیں جو آپس میں ایک دوسرے سے ٹکراتی ہیں، یعنی متن میں کبھی ٹکراؤ پایا جاتا ہے تو کبھی سند میں ٹکراؤ پایا جاتا ہے. امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کتاب سنن دارقطنی علل میں بہت مشہور ہے، یعنی علل حدیث ضعیف ہونے کی ایسی دقیق اور پوشیدہ اور پیچیدہ وجہ کو کہتے ہیں جسے عام طلبہ یا ابتدائی درجے کے علماء جان نہیں سکتے، اور جو روایات غریب ہیں، یعنی جنہیں
کسی طبقے میں ایک راوی نے روایت کی ہو اسے غریب کہتے ہیں، تو امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں اس طرح کی روایات کو بھی جگہ دی۔ سنن دارقطنی میں تقریباً 4836 احادیث پائی جاتی ہیں۔ امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں جہاں روایات پیش کیں وہیں اہل علم کے سلف کے فتوے بھی نقل کیے۔ امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب یہ بیک وقت حدیث کی کتاب بھی ہے، فقہ کی کتاب بھی ہے، احادیث کے الفاظ میں جو اختلاف پایا جاتا ہے یا احادیث آپس میں بظاہر جو ٹکراتی ہیں اس موضوع کی بھی یہ کتاب ہے۔ اور امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے خاص طور پر علم رجال پر گفتگو کی کہ کون سا راوی معتبر ہے، قابل بھروسہ ہے، جسے محدثین ثقہ اور عدل کہتے ہیں، اور خاص طور پر امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے علم حدیث کی دقیق قسم یعنی العلل علتوں کے بارے میں گفتگو فرمائی۔ امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے ایسی احادیث کو اپنی سنن میں جگہ دی جو فقہی مسلکوں کی یا فقہی رائے کی تائید کرتی ہو، یعنی جو اہل علم جس موقف کے قائل ہیں ان کی دلیل امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی، گرچہ وہ دلیل سند کے اعتبار سے ثابت ہو یا ثابت نہ ہو، لیکن اس موقف کی روایت کو امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا، ثابت ہوگی تو وہ موقف درست ہوگا، ثابت نہیں ہوگی تو امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ طلباء، علماء اور عوام کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس موقف کی دلیل ضعیف ہے۔ امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں خاص طور پر غریب الفاظ کی شرح کی۔ غریب الفاظ مصطلح الحدیث میں ایسے الفاظ کو کہتے ہیں جو قلیل الاستعمال ہو یا جن کا استعمال نادر ہو، بہت کم استعمال ہونے والے اجنبی الفاظ غریب الفاظ کہلاتے ہیں، جن کی شرح کرنے کی اور جن کا معنی اور مفہوم بیان کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ تو یہ مختصر سا تعارف تھا سنن دارقطنی کے حوالے سے۔ اس کے بعد مناسب ہے کہ ہم حدیث کی اگلی کتاب کا تعارف حاصل کریں، امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب السنن الکبریٰ۔ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ پانچویں صدی ہجری کے محدثین میں شمار ہوتے ہیں، ابو بکر احمد ابن الحسین الخراسانی البیہقی۔ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ کی علم حدیث میں ایک سے زائد کتابیں ہیں، سب سے معروف کتاب السنن الکبریٰ یا کتاب السنن الکبیر۔ یہ ایک ہی کتاب مختلف دو ناموں سے محدثین کے درمیان جانی جاتی ہے۔ یہ کتاب اس قدر طویل ہے کہ اس کتاب کی تحقیق کرنے والے محققین نے بتایا کہ تقریباً اس کتاب میں 21812 احادیث پائی جاتی ہیں۔ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ بچپن سے علم حدیث سے شغف رکھا کرتے، بچپن سے علم حدیث کی خدمت کیا کرتے، علم حدیث کے طالب علم بن کر رہا کرتے، پھر جیسے جیسے پروان چڑھنے لگے، نشو نما ہونے لگی، علم حدیث میں اللہ نے انہیں درک عطا کیا۔ جب علم حدیث میں امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ کو مہارت حاصل ہوئی تو امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے معاشرے کی ضرورت کو محسوس کیا اور علم حدیث میں ایک منفرد کتاب اللہ کی توفیق سے تحریر فرمائی۔ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کو فقہی ترتیب پر مرتب کیا، یعنی جیسے کتاب الطہارہ، کتاب الصلاح وغیرہ فقہی ترتیب پر مرتب کیا۔ اس کتاب کی عمدگی امام ابن الصلاح رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی، کہا
اِنَّا لَا نَعْلَمُ مِثْلَهُ فِي بَابِهِ، جس موضوع میں امام بیحقی رحمت اللہ علیہ نے جس خوش اسلوبی کے ساتھ کتاب لکھی، ہمیں اس موضوع میں اس جیسی کوئی اور کتاب نظر نہیں آتی، گویا یہ کتاب بے نظیر کتاب ہے۔ امام ابن الصلاح رحمت اللہ علیہ نے امام بیحقی کی اس کتاب کو، السنن الکبریٰ کو، کتب ستہ میں چھٹی کتاب قرار دیا، چونکہ اس کتاب میں ترتیب، عمدگی اور تہذیب پائی جاتی ہے۔ تہذیب سے مراد بہتر انداز سے احادیث کو پیش کرنا اور احادیث کی جانچ پڑتال کر کے احادیث کو جگہ دینا۔ حدیث کی کتابوں میں یہ بہت بڑے عالم کی جانب سے خدمت تھی، تو مؤلف کی وجہ سے بھی کتاب کا مقام و مرتبہ بلند ہو جاتا ہے۔ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب السنن الکبریٰ سے السنن الصغریٰ کی تلخیص بھی فرمائی، لیکن دونوں کے درمیان بہت زیادہ فرق پایا جاتا ہے۔ تقریباً 4500 روایتیں السنن الصغریٰ میں پائی جاتی ہیں، جبکہ اس سے 3 گنا زیادہ روایتیں السنن الکبریٰ میں پائی جاتی ہیں۔ السنن الکبریٰ میں، یعنی جو اصل کتاب ہے، بڑی کتاب ہے، اس میں بہت زیادہ روایات بھی ہیں۔ جب روایات زیادہ ہوں گی تو روات، راوی بھی بڑھ جائیں گے اور مختلف موضوعات بھی بڑھ جائیں گے۔ ان زیادہ روایات میں ہر درجے کی حدیث پائی جاتی تھی، کچھ احادیث صحیح اور کچھ احادیث حسن اور کچھ احادیث ضعیف درجے کی۔ لیکن السنن الصغریٰ میں امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ نے کوشش کی کہ صرف اور صرف صحیح احادیث کو اس کتاب میں جگہ دے۔ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ کے اس کارنامے کو بعد والے محدثین نے بہت سراہا اور مختلف انداز سے اس کتاب کی خدمت کی۔ اس کے بعد ہمارے لیے مناسب ہے کہ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ کی دوسری کتاب، یعنی شعب الایمان کا مطالعہ کریں۔ شعب الایمان یعنی ایمان کے شعبوں کو کہتے ہیں، ایمان کے شعبے یعنی ایمان کے حصے، ایمان کی قسمیں، ایمان کے اجزاء اور ایمان کے درجات۔ جس محقق نے اس کتاب کی تحقیق کی، انہوں نے کہا کہ قدیم زمانے میں یہ کتاب شعب الایمان کے نام سے جانی جاتی تھی، لیکن کچھ محدثین نے الجامع المصنف یا الجامع لشعب الایمان کے نام سے بھی اسے یاد کیا، یعنی اس مضمون کی یہ جامع ترین اور اہم ترین کتاب ہے۔ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ نے شعب الایمان کو، ایمان کے شعبوں کو سمجھانے کے لیے تقریباً 1756 احادیث اپنی کتاب میں ذکر کی، جن میں مرفوع اور غیر مرفوع روایات ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ صحابہ کرام اور تابعین سے بھی مروی روایات ہیں۔ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ شعب الایمان میں جن اسانید کے ذریعے متون کو، احادیث کو ذکر کرتے ہیں، وہ انتہائی عمدہ اور جید منفرد اسانید ہیں۔ اسانید پر کبھی گفتگو بھی فرماتے ہیں، یعنی جن اسانید پر جرح کرنی ہو، جن روات پر کلام کرنا ہو، امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ ان پر گفتگو فرماتے ہیں۔ لکھنے کی وجہ، اس کتاب کو تصنیف کرنے کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سے متقدم امام، یعنی ابو عبداللہ الحسین الحلیمی، جو الحلیمی کے نام سے جانے جاتے ہیں، ان کی کتاب دیکھی ایمان کے شعبوں سے متعلق، المنہاج۔ پھر اس کے بعد انہوں نے ارادہ کیا کہ اس موضوع پر مستقل طور پر کتاب لکھی جائے۔ اس ارادے سے امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی۔
امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے ایمان کے شعبے اس موضوع کا انتخاب صحیح مسلم کی روایت جو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، اس روایت سے اس موضوع کا انتخاب فرمایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کے 60 سے زیادہ یا 70 سے زیادہ شعبے ہوتے ہیں، سب سے اعلیٰ درجے کا شعبہ، سب سے افضل درجے کا شعبہ دل و زبان سے لا الہ الا اللہ کہنا ہے، اور سب سے ادنا درجے کا شعبہ یہ ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹایا جائے، اور شرم و حیا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ چونکہ عقیدے کے باب میں، ایمانیات کے باب میں یہ حدیث بہت اہم ترین ہے، اس حدیث کو بنیاد بناتے ہوئے امام حلیمی رحمۃ اللہ علیہ اور امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے ایمان کے شعبوں کو بیان کرنے کے لیے مستقل طور پر کتابیں لکھیں۔ اس کے بعد ہمارے لیے مناسب ہے کہ ہم حدیث کی اگلی کتاب کا تعارف حاصل کریں، اور وہ کتاب ہے صحیح ابن السکن۔ یہ ایسی کتاب ہے جس سے عوام واقف نہیں، بلکہ بسا اوقات طلباء اور ابتدائی درجے کے علماء بھی واقف نہیں رہتے ہیں۔ امام ابن السکن رحمۃ اللہ علیہ، جن کا نام ابو علی سعید ابن عثمان ابن سعید ابن السکن ہے، یہ 4th صدی ہجری کے علماء میں شمار ہوتے ہیں۔ انہوں نے حدیث کی ایک معتبر کتاب لکھی جس کا نام صحیح ابن السکن رکھا۔ اہل علم نے صحیح ابن السکن کو معتبر صحاح میں شامل کیا، یعنی جن کتابوں کو محدثین اس شرط کے ساتھ لکھتے ہیں کہ ہم اپنی کتاب میں صرف صحیح احادیث کو ذکر کریں گے، تو ان کتابوں کے درجے میں صحیح بخاری، صحیح مسلم، صحیح ابن خزیمہ اور صحیح ابن حبان، ان جیسی کتابوں کے درجے میں صحیح ابن السکن کو رکھا۔ امام ابن السکن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کتاب کو لکھنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے، کسی طالب علم کی پیشکش تھی، درخواست تھی، فرمائش اور گزارش تھی کہ یہ امام یعنی ابن السکن رحمۃ اللہ علیہ ان کے لیے ایک عمدہ کتاب ترتیب دے حدیث کے موضوع پر۔ تو امام ابن السکن رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاگردوں کی اس درخواست کو قدر کی نگاہوں سے دیکھا، اور ان کے خواب کو شرمندہ تعبیر کیا، اور اللہ کی توفیق سے صحیح ابن السکن ترتیب دی۔ اس کتاب کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ صحیح احادیث اس میں لائی گئیں، صحیح احادیث کو جہاں جگہ دی گئی وہیں پر اس امام نے فرمایا فَهُوَ مِمَّا أَجْمَعُوا عَلَى صِحَّتِهِ، صحیح ابن السکن میں جو صحیح روایات ہیں وہ صرف اس امام کی نظر میں صحیح نہیں، ان کے اپنے اجتہاد کی وجہ سے صحیح نہیں، یا ان کے اپنے علم کی روشنی میں صحیح نہیں، بلکہ تمام اہل علم کا اتفاق ہے، اجماع ہے کہ یہ روایات صحیح ہیں۔ کچھ ایسی روایات بھی آتی ہیں جو اس درجے کی نہیں، لیکن امام ابن السکن رحمۃ اللہ علیہ ان پر گفتگو فرماتے ہیں اور تنبیہ کرتے ہیں، اگر وہاں کوئی علت ہو، خفیہ اور پوشیدہ وجہ ہو حدیث کو ضعیف قرار دینے کی، تو اسے بھی ذکر فرماتے ہیں۔ اکثر امام ابن السکن رحمۃ اللہ علیہ کی اس کتاب میں معتبر روایات اور صحیح روایات پائی جاتی ہیں، اور کبھی امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی طرح اس امام سے بھی اپنی صحیح کتاب میں احادیث کو، غیر صحیح احادیث کو جگہ دینے میں تسامح ہوا، ان سے چوک ہوئی۔ لیکن اس کا یہ مفہوم نہیں کہ اس کتاب کی ساری افادیت سے محروم رہے اور اس کتاب کی اہمیت کا انکار کیا جائے۔ اہل علم نے کہا کہ کچھ تساہل پایا جاتا ہے، کچھ تسامح اس امام سے سرزد ہوا، ورنہ وہ کتاب اپنے باب میں انتہائی عمدہ ہے۔ کچھ محدثین نے
یہاں تک یہ بات بتائی کہ صحیح ابن السکن یعنی سنن نسائی کے بعد صحیح ترین کتاب ان کے نزدیک صحیح ابن السکن ہے۔ امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا، امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سیر اعلام النبلاء میں نقل کیا کہ صحیح احادیث میں انتہائی عظمت والی کتابیں اگر کوئی ہیں تو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے بعد تیسرے نمبر پر صحیح ابن السکن کا تذکرہ کیا۔ تو اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ امام ذہبی کے یہاں یا امام ابن حزم جیسے محقق اہل علم کے یہاں اس کتاب کی کس قدر قدر و منزلت ہے، اہمیت ہے۔ یہ کتاب ایسی کتاب ہے اہمیت کی حامل ہونے کے باوجود مکمل طور پر نہیں پائی جاتی، اس کتاب کی مزید خدمت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کتاب کے کچھ حصے موجود ہیں، بقیہ حصوں کو مکتبات میں تلاش کر کے مخطوطات سے نکال کر ان کی مزید خدمت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ علم حدیث ایسا دقیق علم ہے جس کی ابھی بھی خدمت کرنی چاہیے، اور جس کے ذریعے علم حاصل کرنے والے طلبہ، بالخصوص حدیث کا علم حاصل کرنے والے طلبہ، ان کو آراستہ کیا جائے گا۔ اور یہ جو خلا محسوس کی جاتی ہے، جو کمی محسوس کی جاتی ہے، وہ علمی امانت کا تقاضا ہے، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو پسند کیا، پسند کرنے کے بعد اس دین کو مکمل کیا اور اس دین کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حفاظت فرمائی ہے۔ لہذا جب کبھی یہ بات بتائی جاتی ہے کہ کسی کتاب کی خدمت کی ضرورت ہے تو اس کا یہ مفہوم نہیں کہ اس کا مقام و مرتبہ گھٹ جائے گا، اس کا یہ مفہوم نہیں کہ اس کتاب سے استفادہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ طلباء کو، محققین کو اس جانب توجہ دلائی جاتی ہے کہ وہ اپنے تحقیقی موضوعات کے لیے ان کتابوں کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں، انتخاب کرنے کے بعد ان کی خدمت کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے، جیسے بڑے دنوں کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا صحیفہ، صحیفہ ابی ہریرہ دستیاب ہوا۔ جب دستیاب ہوا تو لوگوں نے اسانید کا مقابلہ کیا، مستشرقین نے، اور پھر تحقیقاتی یا تقابل ادیان کا مطالعہ کرنے والوں نے۔ صحیفہ ابی ہریرہ میں جو اسانید پائی جاتی تھی، ان اسانید کو کتب حدیث کی دیگر کتابوں سے جوڑ کر دیکھا، اور جہاں تک اس امام کی سندیں پائی جاتی تھیں، ان لوگوں نے دیکھا کہ روات میں اس امام اور اس امام سے اوپر جتنے روات پائے جاتے ہیں، ناموں میں کوئی فرق نہیں پایا جاتا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کی کیسے حفاظت فرمائی ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ دین اسلام کس قدر سچا اور حقانیت پر مبنی دین ہے۔ لہٰذا جب کبھی مخطوطات کی خدمت کی جائے گی، علمی خدمت کی جائے گی، تو اس سے ہمارا اپنا ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی النبی وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔